सत में। अच्छा कहते जी ऐसे ही बात होगी बेटा, गलत बंदे के हत्थे चढ़ जाएगा, ऐसे ही बात होगी। पहले मैं बनाऊंगा बंदर, फिर भेजूंगा सौरे, फिर करवाऊंगा टपोसियां, और फिर जाके कुछ सिखाऊंगा। आए हैं हम जी कुरानिस्ट हैं, और मैंने कहा आउज़ बिल्लाह पढ़ लो, ये तुम मास्टर लगे हो, फिटे मुंह तुम्हारे पे, फिटे मुंह, कि जब कुरान पढ़ने का तरीका तुम्हें बताया जा रहा है, कैसी मौत पड़ती है, कहते हैं जी हम कुरानिस्ट है, कैसी मौत पड़ती है, क्या आउज़ बिल्लाह नहीं पढ़ सकते। और जो आयत पेश की है, चलो वो भी दिखा देता हूं स्क्रीन के ऊपर। अच्छा जी वो भी दिखा देते हैं, वैसे तो उसके ऊपर बात नहीं होनी चाहिए, मगर चलें दिखा देते हैं। नीचे बड़े चमुने लोगों को चढ़ रहे हैं, और मैं बताऊं इनको पता ही नहीं है, जब चमुने ज्यादा लोगों को चढ़ रहे होते हैं मुझे ज्यादा मजा आ रहा होता है, ओ यार इनको कोई समझाए कि ये गलत आमिर बंदे के भाई, हत्थे चढ़ गए हैं। आमिर भाई, ये अल्लाह का जी जी फरमान है, कभी भी अगर आपको ऐसा कुछ डर लगे, शैतानी वसवसा आए या जिन का कुछ है, तो आउज़ बिल्लाह पढ़ लीजिए, वो भाग जाएगा। तो ये वही आदमी है, आउज़ बिल्लाह पढ़ते कि वो दफन हो जाने वाला था, उसको पता था कि मिट जाएगा, इसलिए वो नहीं पढ़ रहा था। जबरदस्त जबरदस्त। कहता अच्छा मैंने पढ़ लिया आउज़ बिल्लाह। अगर इस बंदे ने सही तरीके, ये क्यों कहा गया बेसिकली, अल्लाह ने अमर के सीगे के साथ सैम भाई क्यों कहा कि कुरान पढ़ो तो आउज़ बिल्लाह, क्योंकि शैतान के वसवसे से बच सको। बिल्कुल कुरान में अल्लाह कहते हैं, कुरान की आयत है युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा, कि इस कुरान को लोग पढ़ते हैं, नियत कुछ और होती है। क्यों कहा गया कि आउज़ बिल्लाह पढ़े, इसीलिए कहा तुम्हें मैं आउज़ बिल्लाह इसलिए पढ़ा रहा था कि तुम्हारे दिमाग में जो फतूर फंस गया है कि तुम्हें समझ नहीं आ रहा कि तुम्हारे साथ हो क्या रहा है, उसको छोड़ के कहता जी आउज़ बिल्लाह पढ़ ली, चलो आगे चलो। एडा तू मीसना बेटा, जिस हार्डमास्टर के चैनल के ऊपर तुम क्लिक कर बैठे हो, सारी जिंदगी अभी रात तुम्हें नींद नहीं आएगी, तुम पछताओगे कि मैं क्यों चला गया, ये मैं तुम्हें बता दूं। अच्छा अब मैं तुम्हें बताता हूँ वो जो आयत पेश की। कहता जी इंग्लिश ले आए सामने, मैंने उन कुरानिस्ट से बात की है जो अरबी के माहिर हैं। हाँ जी, अभी तुमसे पूछ लेते ना ये सीगे क्या हैं, तुम्हें सीगे नहीं पता चलने थे, तो आउज़ बिल्लाह पे क्लीन बोल्ड हो गए। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, सूरह जासिया की आयत नंबर 6 ये पेश कर रहे थे, और पेश पता है किस कॉन्टेक्स्ट में कर रहे थे, कि आप लोग कुरान की आयतों का इनकार करते हो, इसलिए आप मुसलमान नहीं हो। तो मैंने कहा आयत पेश करें, हमने कौन सी आयत का इनकार किया, कहते हैं जी ये आयत है तुम्हारे सामने। अब मैं इनको साबित करता हूं कि क्या हमने इस आयत का इनकार किया है। अभी पता चल जाएगा। अभी इसका इनकार, इन्होंने कहा ना आयत का इनकार करते हो, मैंने कहा कौन सी, कहते हैं जी ये आयत। अब ये आयत हमारे सामने, हम देख लेते हैं हम इसका इनकार करते हैं कि नहीं करते। ठीक है सुनने जरा, तिलका आयातुल्लाहि नतलूहा अलैका बिल हक, ये अल्लाह की निशानियां यानी अल्लाह की आयात हैं, नतलूहा अलैका बिल हक, जिसको हम तलावत करते हैं अलैका आप पर, बिल हक की हक के साथ। फबी अय्यि हदीसिन बअदल्लाहि व आयातिही युमिनून, तो फिर अल्लाह की हदीस, अल्लाह के फबी अय्यि हदीसिन, फिर किस और हदीस के साथ, ये लुग़वी तर्जुमा मैं कर रहा हूँ, इसका मैं आगे तर्जुमा थोड़ा समझाने के लिए करता हूँ। फबी अय्यि हदीसिन, फिर और किस बात के साथ, बाद अल्लाह, अल्लाह के बाद और उसकी आयात के बाद, युमिनून, तुम ईमान लाओगे। मुझे बता दें कौन सा मुसलमान है जो अल्लाह की आयतों और अल्लाह की निशानियों के ऊपर ईमान नहीं रखता, मुझे बताएं। हम तो ईमान रखते हैं। हम तो बहुत देर अगर से ये ढूंढ रहे कहें, हैं इसमें क्या प्रॉब्लम हो हाँ सकती है। प्रॉब्लम क्या है, एक पॉइंट है जिसके ऊपर ये बुनियाद खड़ी करते हैं मुनकरीन हदीस, वो कहेंगे यहां कहा जा रहा है बाद अल्लाह व आयातिही, और कौन सी हदीस, इन्होंने हदीस वर्ड को पकड़ लिया, इनसे मुराद, इनका मतलब पता क्या है, इसका मतलब ये है कि कुरान के अलावा जितनी हदीसें हैं उनका इनकार होना चाहिए, सिर्फ कुरान ऐसी हदीस है जिसका इकरार होना चाहिए। ठीक है, ये मतलब है ना इसका। फबी आइए, अब मैं दो आयतें पेश कर देता हूं। ठीक है, आपको पता चल जाएगा कि ये कितने पानी के अंदर हैं। तो मैं स्क्रीन बंद कर देता हूँ, बल्कि मैं वैसे ही जुबानी कह देता हूँ, अगर किसी ने हवाला चाहिए होगा तो उसको मैं पेश कर दूँगा। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं हल अता का हदीसुल गाशिया, क्या आपके पास हदीस गाशिया आई, बताओ। कुरान से बाहर को हदीस है, अगर कुरान की हदीस है तो उसको हदीस गाशिया क्यों कहा गया।
بتائیں ذرا. حل اتاک حدیث ضیف ابراہیم، حل اتاک حدیث موسیٰ، یہ حدیثیں قرآن کے علاوہ ہیں. بتاؤ ان پر ایمان لانا ہے کہ نہیں لانا؟ اور قرآن کے کس حصے کے اندر یہ حدیثیں بیان ہوئی ہیں؟ بتائیں. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ جو آیت پیش کر رہے ہیں اس آیت کا انکار کون کر رہا ہے؟ اور اگر کہیں نہیں جی نہیں، قرآن کے علاوہ جتنی باتیں ہیں ان سب کا انکار کرنا ہے، نہ وہ اس آیت کے اندر ہے. یہ کہا گیا ہے کہ قرآن پر آپ نے ایمان لے کے آنا ہے، وہ ہم لے کے آتے ہیں. صرف ڈرامے بازی. تو بیٹا تمہارے اوپر میں ٹائم نہیں ویسٹ کرتا. یہ جو بندہ آیا تھا نا منکر حدیث کو بڑا چیمپئن لے کے آنا، جس کو پتا ہو طریقے سے بات کیسے کرنی ہے، کس طرح آرگیومنٹ رکھنے ہیں. تمہاری میں باتیں جن لوگوں کے ساتھ سن چکا ہوں تمہاری بیسک ہی نہیں ہے، تو تمہارے اوپر وقت نہیں میں نے ضائع کرنا تھا، تمہارے ساتھ میں نے شغل لگانا تھا، وہ شغل میں نے لگا لیا. ہمارے ساتھ اویس بھائی نے جوائن کیا. اویس بھائی اہلاً وسہلاً. 3 گھنٹے سے اوپر ہو گیا، میں اس کو پیک کرنا چاہ رہا تھا. اچھا کچھ دوست کہہ رہے ہیں جی دیپک کو لیں، تو دیپک ہے ہی کوئی نہیں بھائی. کدھر ہے دیپک؟ اسٹیج پہ بیک اسٹیج پہ ہے ہی نہیں ہے دیپک، میں کہاں سے لوں؟ یار جو بندوں نے بات کر لی ہے ان کو میں کک کر رہا ہوں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کو بھائی ایک چانس ملنا تھا، کہانی ختم ہوگی، بار بار کیوں آ رہے ہیں؟ یہ دوبارہ آ گیا پھر. پیارے بھائی ایک بار آ گئے ہیں، آپ نے بات رکھ لی ہے، بس کافی ہے. اچھا ویس بھائی بھی چلے گئے. چلو اب جو کالر ہے ہمارے پاس انوائٹ کہہ رہے ہیں بھائی نیچے کہ بھائی انوائٹ کروں. بھائی آ جائیں، جس بندے نے آنا ہے آ جائیں. میں تو لنک دیا ہے، یہ لے ایک بار اور دے دیتا ہوں، بس آخری دیپک آئے گا تو اس کو لے لوں گا. جگہ ہے ابھی تو آ جائیں جلدی. جگہ ہے ہاں، 4 بندوں 3 بندوں کی جگہ ہے، آ جائیں. ٹھیک ہے. اب 3 گھنٹے ہو گیا، ہم نے اس کو کسی نکرے بھی تو لگانا ہے نا. ابھی یار سپر چیٹ تو نہیں نا ہمیں ملتی ہے پیارے بھائی. تو بہرحال جو کالر ہمارے پاس ہے ان کو ہم تیزی سے لے لیتے ہیں. آخری کالر ہے ہمارے پاس، آخری کالر ہوں گے صادق صدیقی، اور اس کے بعد اگر دیپک آ گیا تو اس کو لیں گے، باقی اور کسی کو بھی ہم نہیں لے رہے. ٹھیک ہے، معذرت کے ساتھ. ٹھیک جی ہے. السلام علیکم، آواز آ رہی ہے؟ وعلیکم السلام. جی دانیل بھائی آ رہی ہے. میں نے اس کے بعد 2 ای میلز کے اوپر سرسری سی بات کرنی ہے، تو اسی لیے میں اینڈ میں اس کو کروں گا. جی جی بھائی. میرا بس ایک چھوٹی سی میں نے ایک بات کہنی تھی، اور میں کوشش کروں گا میں ٹاپک پہ رکھوں، کیونکہ پچھلی بار میں ٹاپک سے تھوڑا آف ٹاپک گیا تھا تو آپ غصہ ہو گئے تھے. تو یار آف دی ٹاپک تو محمد دانیال بھائی ایسا ہی ہے نا، جیسے آپ اپنے گھر کے اندر کوئی ایک بڑی خاص مہم کے لیے کوئی پروگرام سیٹ کریں، ایک ٹاپک دیں، اور کوئی بندہ جو ہے وہ پالیٹکس کی بات شروع کر دے، کوئی اکانومی کی بات شروع کر دے، آپ کہیں گے یار میں نے بلایا کسی اور چیز کے لیے، آپ نے کچھ اور شروع کر دیا. ہاں چلیں کوئی. یہ بات میرا بس ایک چھوٹی سی میں ایک بات کہنی تھی کہ اکثر جب ملحدین لوگ ہم سے ڈیبیٹ کرتے ہیں یا ایکس مسلمز کرتے ہیں، تو بیچ میں وہ کہتے ہیں نا بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ، تو یہ بیگانی شادی میں سناتنی دیوانے آ جاتے ہیں، ہے نا. ان کو مطلب مفت کا اس میں وہ لوگ جا کے ان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں جیسے پتہ نہیں وہ کیا ہے. بھائی یا تو ہو نا، چلو ہندوازم ورسز اسلام پہ اگر بات ہو رہی ہے تو چلو پھر بھی بنتا بھی آپ کا آنا، یا پھر اگر کوئی مسلمان ہندو ہو جائے تو پھر بھی بات سمجھ آتی ہے. ایک ایتھیسٹ بندہ ہو گیا، بھائی تم لوگوں تم لوگ ایم ہی آ کے جو ہے اس کو کہہ رہے ہو کہ سار ویری گڈ سار، کیا مطلب؟ تو تم اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ میں بڑا حیران ہوتا ہوں، کیونکہ آج کو بھائی اگر ایک انسان ہمارے مذہب کو گالیاں دے رہا ہے، کل کو وہ تمہارے مذہب کو بھی گالیاں دے گا. اور مزے کی بات میں بتاؤں، یہ تب بھی اس کو سپورٹ کریں گے کیونکہ یہ لوگ خود اپنے مذہب کو گالیاں دیتے ہیں، جی جی جسٹ جی ٹو جی ڈیگریڈ اسلام. جی جی تو جی بس یہ چھوٹی سی اسلام کی خاطر یہ کچھ بھی کریں گے. میں آپ کو بتا دوں، اسلام کو نقصان پہنچانے کی خاطر یہ کچھ بھی کر لیں گے. یہ ویداس کو بھی آگ لگا دیں گے، یہ اپنے دھرم کو بھی چھوڑ دیں گے. چھوڑ چکے انہوں نے ہیں کہا ہے، ان بالکل کے چھوڑ. اینکرز آگے کہتے ہیں کہ بھائی اگر منوسمرتی میں ہمیں کوئی ایسی بات ملی تو ہم اپنے ہاتھوں سے اس کو جلائیں گے. تو جلاؤ نا، کیونکہ اتنی تو ہیں سیم بھائی، ہر روز ڈیبیٹ میں اتنی ہے، تم لوگوں کی لوپ ہولز بتاتے ہیں، جلاؤ آگے پھر. ٹھیک ہو گیا دانل بھائی، آپ سے تھینک یو. اجازت لیں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ پیارے بھائی، جزاک اللہ. بڑے معذرت چاہتے ہیں کہ اختتامی باتیں جو ہیں وہ ذرا کم ہمیں کرنی پڑتی ہیں. نان مسلم کو ہم کوشش کرتے ہیں زیادہ ٹائم دیں. ایک منکر حدیث آج آ گیا تھا، اس کے ساتھ اس کی تو میں تاڑ میں تھا کہ جب میری داڑھ کے نیچے آئے گا اس کو میں تھوڑا سا فرائی کروں گا، گرل کروں گا. وہ میرا رانجا راضی ہو گیا. تو اس بندے کو جو ہے نا وہ پتہ چل گیا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے. اچھا جی، ٹروتھ ہیز ریویلڈ بھائی ویس بھائی ہمارے ساتھ دوبارہ جوائن کیا. جی ویس بھائی اہلن. السلام علیکم عامر بھائی، کیا حال ہے آپ کا؟ اللہ کا شکر، ٹھیک ٹھاک. اویس بھائی آپ سنائیں، کدھر رستہ بھول گئے آج ادھر کا؟ میں نے بس آریان کو دیکھا اچانک، تو میں نے کہا چلو میں بھی سر آ جاتا ہوں.
क्योंकि मैं नहीं इसकी नहीं नहीं धुलाई हमने आपके हाथों से हम लाइव देखना चाह रहा था। हाँ हमने को खेलने का मौका तो नहीं देना था, हम तो सर 5-6 मिनट लगाते होते हैं, मैं बहुत जल्दी फ्राई कर देता, तो कुकर बड़ा रखा हुआ है मैंने। ऐसे ही है, ऐसे ही है। बाकी माशाल्लाह बड़ी अच्छी आपने इसको 2 मिनट में सही सेट कर दिया हुआ है। ये शख्स जगह जगह जाकर बदतमीजी भी कर रहा है, ये जरा ख्याल नहीं रख रहा कि अगले के चैनल का क्या डेकोरम है। ये मैं समझता हूँ आज आपने इसको सही सेट किया है, वरना इसने कैसर अहमद राजा साहब से बहुत बदतमीजी की थी। इवन यहाँ तक कि कैसर जी अहमद राजा साहब को भी गुस्से में आके बोलना पड़ गया कि भाई अपनी औकात में, अपने लिमिट्स में जी रहो। जी अली भाई जी से भी जी ये बदतमीजी कर रहा है, जगह जगह जाके ये जो है मैंने उनके साथ बदतमीजी कर रहा है। जजाकल्ला अवैस भाई, आपने इसको क्लियर किया पब्लिक के लिए भी, कि पब्लिक सोच रही होगी कि आमिर हक एकदम चढ़ाई क्यों कर रहा है। मैंने वो इसकी बातें सुन रखी थी, इसलिए मुझे इस पे जी तब था कि ये शरीफ बंदों को जाके सीधा हो जाता है और जाके बड़कबाजी करता है। अभी देखें ये तीर की तरह कैसे इंसानों में डर गया, मैं ठीक है उसूलों की तरह इंसान के बच्चों की तरह सीधा हो रहा था। ठीक है, इनको ये कुत्ते की दुम्मे हैं, इनको पाँव के नीचे ही दबा के रखना पड़ता है। हमारे जी कई लोग बहुत बिल्कुल। ज्यादा इमोशनल हो जाते हैं, नहीं यार बड़ा ठंडा हाथ रखे, ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। वो भाई हम हर एक के साथ ऐसे नहीं कर रहे, जो इज्जत के साथ आता है, तरीके के साथ आता है, तरीके के साथ बात हो। 1.5 शाना बनेगा तो भाई आप लोग एंजॉय करो, मैं और तरीके से मामला करता हूँ, ये मेरी नेचर है। अगर किसी को पसंद आती है ठीक है, नहीं पसंद आती भाई 2 हाथ जुड़े मादरत कर लेते हैं, ठीक है भाई, इतनी सी ऐसे बात ही है, सही है। टॉपिक बड़ा मजे का रखा है आपने, कन्विंस मी ऑन इट टू बिकम एन एक्स मुस्लिम। बंदा वैसे अभी सर। तक आया है, हिम्मत की है उसने कि आपको कोशिश करे एक्स मुस्लिम बनाने की? वैस भाई या तो आप मुझे जान के छेड़ रहे हैं, मेरे दुखते जख्मों पर आप नमक छिड़क रहे हैं, या मेरी चोली चुकी है, और या अल्लाह के नाम पे मुझे को एक्स मुस्लिम कर दे भाई, खुदा का वास्ता है मेरे दोबारा चोली उठवा दिया। और ये तो कहते हैं कि इतने लोग तो दुनिया के अंदर पैदा नहीं हो रहे जितने लोग इस्लाम छोड़ रहे हैं। ऐसे इनके जुमले हैं। तो ये वो लेके आए ना हमारे सामने आर्ग्यूमेंट, मैं तो खुद इंतजार करता हूँ कि किसी दिन कोई ऐसा आर्ग्यूमेंट आए जिससे सुन के मैं भी परेशान हो जाऊं। चले कोई नहीं यार, कैसर अहमद राजा साहब की तरह आपने भी नहीं 60-70 मैंने दिया घंटे है स्ट्रीमिंग कर करके अवैस थक भाई, जाना है किसी की। जी मैंने आर्ग्यूमेंट दिया है, मैंने बोला तो है 4 BHK और सारी न्यूज मीडिया में इंटरव्यू। यार इन्होंने मुझे बड़ी तगड़ी ऑफर करा दी है अवैस भाई, अबूजर भाई ने। क्या आमिर भाई मैं भाई ऐसा वो क्या करूं जो मुझे भी ऐसा कुछ ऑफर मिले? सैम भाई आप, मैं ये समझता हूं कि आप इस्लाम छोड़ेंगे ना, खुदा ना खास्ता, मैं मजाक ऑन लाइटर नोट बात कर रहे हैं, खुदा ना खास्ता, तो ये आपसे राजी नहीं होंगे जब तक आप सनातनी नहीं हो जाएंगे ना, क्योंकि जितना तंग आपने सनातनियों को किया ना, ये आपको जब तक सनातनी कर नहीं लेंगे, ये आपको कोई ऑफर नहीं देंगे, मैं आपको बता दूं। इन्होंने आपके नाम का चेक नहीं काटना। सही है। हाँ, अच्छा ऑफर क्या थी? ऑफर जो अवैस है भाई जी जी ऑफर अबूजर ये भाई है बताएं। कि हर न्यूज चैनल पे इंडिया के इंटरव्यू प्लस 4 BHK फ्लैट, घर का राशन पानी फ्री। और यार अबूजर भाई क्या ये 2000 महीने का भी लगा देंगे, ऐसे ही है। नहीं और नहीं समीर को राशन लगा भी पानी हुआ 1500 मानना। डॉलर कह रहे हैं, डॉलर नहीं 1500 रुपए मानना, और डॉलर की ओ इनकी शक्लें यार, हैं। ओ यार, ओ नहीं चले यार, समीर में और मुझ में फर्क तो करे ना, तो मेरा रेट तो हाई रखे ना थोड़ा यार, ठीक है। आप पे तो मैं समझता हूँ पाउंड्स लगेंगे, पाउंड्स हाँ बिल्कुल। और दूसरी आपकी बात यह है वैल्यू कि तो। जी एक अदद मुझे मैक का लैपटॉप भी चाहिए। देखें अब समीर को 1.5 लाख का लैपटॉप आया है, 1.5-2 लाख का, तो मुझे कम से कम मैक का लैपटॉप तो देना यार। मैं खटारा लैपटॉप पे प्रोग्राम कर रहा होता हूँ। वैसे अल्लाह ना करे, खुदा ना खास्ता आपके जैसा शख्स अगर, वैसे तो आपके जैसी जहानत वाला शख्स तो कभी इस्लाम छोड़ेगा ही नहीं। ये जाहिल ही हैं जिनको ना उर्दू बोलने आती है, ना इंग्लिश, ना ही अपनी जुबान हिंदी, जो कहते हैं जी हमने इस्लाम छोड़ दिया, हमें चीजें नजर आई। लेकिन अगर कोई छोड़ भी देगा ना, तो मैं कहता हूँ वो एक दफा नाक में दम कर देगा मुसलमानों के। लेकिन मुझे इतना भी यकीन पूरा है अल्लाह ताला के ऊपर कि अल्हम्दुलिल्लाह जितना इंटेलिजेंट या जितना इल्म आपके पास है ना, कभी भी आप इस्लाम से 1% भी नहीं होंगे साइड पे। नहीं नहीं सर, नहीं अल्लाह वो ताला ना का अली मैं भाई को एक मैं बंदे ने बोला था, मैं आपको बताता मैं बात ही क्यों बोली। अली भाई के चैनल पे आके ना एक लड़के ने कमेंट किया था, क्रिश्चियन था उन दिनों, अली भाई ने ना क्रिश्चियंस के नाक में सही दम किया हुआ था, स्टार्टिंग ही क्रिश्चियनिटी से हुई थी।
تو ایک بندے نے آگے کمنٹ کیا, کہتا ہے یار علی بھائی کاش آپ کرسچن ہوتے, آپ سب مسلمانوں کو بھی کرسچن کر دیتے. تو وہ وہاں سے میرے ذہن میں بات آئی. وہ علی بھائی کے آرگیومنٹ سے خوش بھی ہو رہا تھا, اپریشیٹ بھی کر رہا تھا, لیکن ساتھ دعا کر رہا تھا کہ کاش آپ کرسچن ہوتے. تو ہم بڑا ہنسے تھے اس کامنٹ کے اوپر کہ یہ بندہ کس طریقے سے دعائیاں دے رہا ہے کہ یار کاش آپ کرسچن ہوتے. تو ویسے ہی کیا کہتے ہیں, میں نے بات بولی. چلے, جزاک ٹھیک اللہ. ہو گیا, زبردست زبردست, جزاک اللہ. اچھا مجھے نیچے ایک کمنٹ نظر آ رہا ہے, سواتی ہماری بہن ہے غالباً, تو وہ کوئی کمنٹ وغیرہ کر رہی ہیں, کوئی سوال وغیرہ کو بات کا. تو میرے خیال سے ہماری سسٹرز کے لیے جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ علینا علی صاحبہ کا ہے. علینا علی صاحبہ سے رابطہ کیا جائے, سسٹرز ہماری کو وہ اچھے سے جواب بھی دیں گی, بات بھی کریں گی. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جو ہے خیر دے. ٹھیک ہے, میں ای میلز جو ہیں ان کو بھی پڑھوں گا. بس آخری ایک کالر ہمارے پاس بچے ہیں ترتیب کے اعتبار سے. ٹھیک ہے, کچھ آگے پیچھے ہو گئے ہیں, جیسے محمد فراز صاحب تھے وہ نکل گئے ہیں, تو میں معذرت چاہتا ہوں, ہم نے اسٹریم کو ختم کرنا ہے. اس طرح تو چل رہے گی. آپ کی باری نکل گئی. صدیقی صاحب آئے. صادق صاحب, السلام علیکم. جی جی, وعلیکم السلام. السلام جی علیکم. جی جی, جی, وعلیکم. ہیلو, آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی پیارے بھائی, آپ کی آواز آ رہی ہے. کیا جی, کہنا چاہتے ہیں ٹاپک پہ؟ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ماشاءاللہ ابھی آپ کو اتنے اچھے اچھے آفر دیے گئے ہیں 4 BHK اینڈ وغیرہ وغیرہ, اور آپ میک ایپ کی بات کر رہے ہیں ایپل کا, تو وہ بھی مل جائے گا. آپ کیوں نہیں چھوڑ دیتے ہیں اتنا؟ آپ اسٹرگل کر رہے ہیں, 3 گھنٹے اسٹریم کر رہے ہیں, کوئی سپر کنجوسی بھی نہیں آ رہی, کیوں کر رہے ہیں آپ ایسا؟ یار دیکھیں, اب مجھے کوئی گارنٹی تو دینا, بعد میں میرے ساتھ پرینک ہو گیا تو پھر میں یہ بھی تو کہہ رہا ہوں نا صاحب. نہیں تو اس کے پیچھے کوئی وجہ بھی تو ہونی چاہیے نا, آپ اتنی محنت کر کیوں رہے ہیں آپ؟ چلیے ٹھیک ہے, آپ وہ نہیں کر دیتے ہیں, لیکن آپ نے جو ان کے خلاف تلوار سوتی ہوئی ہے, ایک دم ننگی تلوار بنے ہوئے ہیں آپ, خاص مطلب آپ بھی اور دو دھاری سارے کہیے. جی جی, دو دھاری. وہی کہہ رہے ہیں آپ, جی, مطلب کس چیز نے اس پر آمادہ کیا ہوا ہے آپ کو؟ کس چیز نے مادہ کیا ہوا ہے؟ جی ہاں, یعنی یہ کنونس والی یہ سیریز جو ہے, یا اس طرح کے پروگرام ہے, یہ کہہ رہے ہیں؟ جی ہاں, سارے ہی کچھ ہیں. اب دیکھیے یار ابھی تو آپ مجھے نے, ہاں میں سمجھ گیا آپ کی بات. مجھے بیسیکلی جو ہے وہ ایک کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی کے انعامات جو ہیں وہ میرے ذہن میں. آپ دیکھیں, اس کے مقابلے میں اگر کوئی آفر مل سکتی ہے جو اس کے مقابلے کی ہو, تو میں شفٹ کر جاؤں گا ٹیم. اچھا, تو مطلب ابھی تک تو مفتی یاسر صاحب تھے, اور اس کے علاوہ ابھی علینا بہن نے بھی اپنا جو ہے ماشاءاللہ اتنا کام شروع کیا ہوا ہے, تو ایسے تو آپ نے ان کا بیڑا غرق کر دینا ہے. اچھا خاصا بیچاروں کا دھندا چل رہا تھا, ایسے تو آپ نے چوپٹ کر دینا ہے. تو آپ کو ترس نہیں آتا ان کے بچوں پر, ان کے حال پر؟ کن کے؟ بھائی ایک گندگی جو ہے پھیلی ہوئی ہے, جو غلاظت ہے, انہوں نے تو کتنا کیچڑ اچھالا, اتنی مشکل سے انہوں نے جو ہے یوٹیوب چینل بنایا, نفرتیں بیچ کر انہوں نے بھی اپنا دھندا شروع کیا. تو آپ لوگ ایسے ہی اتنے آسانی سے اس کو کلین آؤٹ کر دیں گے؟ آپ کو ترس نہیں آتا ان کے بچوں پر؟ بھائی پیٹ ہمیں بھی لگا ہے, ہم نے بھی تو کمائی کرنی ہے. یہ اکیلے دھندا کریں؟ ہمیں بھی تو کرنے دو. ٹھیک ہے, ہم بھی اس دنیا میں رہتے ہیں, ہم بھی اناج کھاتے ہیں, ہمیں بھی پیٹ لگا ہے, ہماری بھی خواہشات ہیں. اچھا بھائی, ایک سوال آپ کا تھوڑا سا پرسنل تھا. وہ یہ تھا کہ آپ ماشاءاللہ, میں نے آپ کو جو ہے کافی سنا, تو اس بات سے مجھے اندازہ ہو کہ ماشاءاللہ آپ کو عربی بھی کافی حد تک آتی ہے, حدیثوں کا بھی علم ہے, جرح و تعدیل کا بھی کافی آپ بات کرتے ہیں. تو یہ کہاں سے آپ نے سیکھا بیسکلی؟ یار میں بس ایسے ہی جیسے آپ ہیں, ہمارے بڑے بڑے اچھے دوست تھے, ہمارے ساتھی تھے, ہمارے استاذہ تھے, ان سب سے بیٹھتے تھے. نہیں مطلب باقاعدہ کسی آپ نے کیا تعلیمی ادارے سے کیا, مدرسے وغیرہ سے, یا نہیں سر, میں کہاں, علماء کہاں اور ہم کہاں, ایسی کی بات. اچھا ماشاءاللہ, بڑی قابل تعریف بات ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. جزاک اللہ آپ کی محبت کے لیے, آپ کے مشورے کے لیے, تو خیر جزاک اللہ. جی, ایک جملہ اور میں کہنا چاہوں گا کہ سب کے اپنے مختلف مزاج ہوتے ہیں, ترجیحات ہوتی ہیں. جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے حضرت خالد کو سیف من سیوف اللہ المسلول فرمایا تھا. تو اس حساب سے ہمارے جو اجداد ہوتے ہیں, ان میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے جو ہے اجداد میں سے خالد بن ولید بھی ہیں, تو بے شک, ان سے ہمارا روحانی رشتہ ہے. تو بے ایسا شک. مجھے کافی بار محسوس ہوا کہ ماشاءاللہ آپ کا بڑا قوی رشتہ معلوم ہوتا ہے.
अब मैंने तो डीएनए नहीं करवाया। नहीं, वो तो इन लोगों को जरूरत पड़ती है, हम अल्हम्दुलिल्लाह अपने वालिदैन पे यकीन करते हैं। नहीं कोई बात नहीं, अगर लिनेज पीछे जाके इससे कोई बड़ी फख्र की बात हो सकती है कोई, मगर बात ये है कि खालिद बिन वलीद यार सैफ बिन सयूफिल्लाह कहाँ, वो अपने बिस्तर पे तभी मौत जो है फौत हो रहे थे, वो कहते हैं कि ओ नौजवानों जो जंगों से पीछे हटते हो, जो मौत को देखकर पलटते हो, जो खौफ खाते हो, जो दुनिया की जिंदगी की हसरत करते हो, अगर मौत तलवारों के और तीरों की वजह से और नेज़ों की वजह से आती होती तो खालिद बिन वलीद का जिस्म देखो, कौन सा जिस्म बचा है। बेशक, बिल्कुल। मकसद कहने का एक ये गुजारिश में खालिद, छोटी सी, जी जी, एक गुजारिश में और ये कर रहा था कि अभी जो साहब आए थे मुनकिर हदीस, तो ये आपकी टोन एकदम जो चेंज हो गई, काफी लोग इसमें हैरत ज़दा थे कि ऐसा हुआ क्यों। तो मैं ये गुजारिश कर रहा था कि किसी एक चैनल से जरूर वो पहले वाली जो इनकी हरकतें हैं कैसर भाई के साथ और कमेंट्स वगैरह की, उसको पहले दिखा करके फिर ये दिखाया जाए ताकि ये चीज़ सामने आ जाए। मैं ऐसा कर देता हूँ कि जो लोग उस वक्त भी देखेंगे उनको भी पता चल जाएगा। वैसे मेरी आदत पता है कि मैं आपको चीज़ बताऊँ, मेरा मानना ये है, ठीक है इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत सी चीज़ों की क्लैरिफिकेशन भी ज़रूरी होती है, मगर मेरी नेचर वाइज अगर मैं अपनी ज़ाती राय रखूँ आपके सामने, तो मेरा मानना ये है कि इज़्ज़त और ज़िल्लत जो है वो अल्लाह के हाथ में होती है। अल्लाह खुद लोगों के दिलों में, मिसाल मैं वो शेर से करता होता हूँ कि जो हमेशा मुस्कुराते थे आज आंख नम है, कोई वजह तो होगी, ठीक। तो हम अगर तरीके से बात कर रहे हैं और यकायक एकदम हमारा मूड बदला है तो उसके पीछे वजह है। इस शख्स ने कैसर अहमद राजा साहब के साथ शदीद बदतमीजी की, इस बंदे ने अली रजा खुरम भाई के साथ बदतमीजी की, ये बंदा हमारे चैनल्स के नीचे कमेंट्स, अब पब्लिक को तो नहीं पता ना, इतने कमेंट्स सारे होते हैं, पब्लिक कमेंट्स नहीं देखती, मुझे तो नोटिफिकेशन आएगा, जारी बात है को कमेंट आएगा तो मुझे नोटिफिकेशन आता है, ठीक है। तो वो नोटिफिकेशन आता है तो हम देखते हैं कि ये कमेंट्स के नीचे आके तुम लोगों को इस्लाम का पता नहीं है, ठेकेदार बने हो, मैं फलाने को चैनल करता हूँ, मैं ये कर देता हूँ, मैं वो कर देता हूँ। भाई अभी तुम मेरे आमने सामने आए नहीं हो। मुनकरीन हदीस और कादियानी ये मेरी फेवरेट डिशेस हैं, इनको मैं बगैर रोटी के, रोटी ठंडी कर देता हूँ, नान साइड पर रख के टिक्का बोटी मजे से एंजॉय करता हूँ, ये मेरी फेवरेट डिशेस के अंदर से, ठीक है जी। मगर मसला ये है कि अब ये बंदा आया है, इस बंदे को पहले तरबियत करना, अखलाकियात सिखाना बड़ा जरूरी था, ताकि इसको पता चले कि ये जो टशन दिखाता है हर जगह पर जाकर, वो हर जगह पर चलने जरूरी नहीं है। बात जगह पर जब आप शेर बनते हैं आपको सवा शेर भी टकर जाता है। अब वो इंसानों की तरह मुझसे बात करो, मुझे कोई मसला नहीं। अब मैं कह रहा हूँ आउज़बिल्ला पढ़ो, वो आउज़बिल्ला नहीं पढ़ रहा, तुम मुझसे बात करने आए थे, तुम मुझसे आके आउज़बिल्ला पढ़ते, मैंने को गलत, मेरी बात सुने, पूरी दुनिया के अंदर चले जाए, मैंने को हदीस का हवाला दिया था, कुरान की आयत पढ़ी थी कि कुरान पढ़ने से पहले आउज़बिल्ला पढ़े, तुम आउज़बिल्ला पढ़ते, हमारी बात जारी रहती। तुमने जो एतराज रखना था, जो तुमने उखाड़ना चाहते थे, तुम उधर ट्राई कर लेते, अपनी टिल लगा लेते। आउज़बिल्ला नहीं पढ़ रहा, एफिशिएंसियां दिखा रहा है, ड्रामे कर रहा है, नखरे दिखा रहा है 18 साल की कवारी बच्ची की तरह, तो उठा के बाहर फेंक दिया, कहानी खत्म। मजे की बात यह है कि फ्राई आपने किया, आपने सारी चीजें नमक मिर्च छिड़की, लेकिन मजा हम लोगों को आया खाने में। अरे शोर बड़ा आ रहा है, जरा माइक म्यूट कर लीजिएगा, ठीक है, माइक म्यूट रखिएगा। हाँ तो बस सर ये जो मजा मुझे आता है, ये मजा भी तो सबको हमने देना है ना। ले इसी चीज के साथ सिद्दीकी भाई आपसे इजाजत लेते हैं, अबूजर भाई कुछ कहना चाह रहे हैं, ठीक है सिद्दीक भाई आपसे इजाजत। जी बिल्कुल बिल्कुल, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, आपको इंशाल्लाह मेल करेंगे हम आपसे कांटेक्ट। इंशाल्लाह ज़रूर, अल्लाह आपको जाए खैर दे। जब लोग हमें हमारे असलाफ के साथ तशबीह देते हैं, इस चीज़ का गम और दुख भी होता है, उसकी वजह यह है कि अल्लाह ने कुरान में कहा बलिल इंसान वाला नफ्सिही बसीरा, हर इंसान को अपनी औकात का, अपनी हकीकत और असलियत का पता होता है, और मुझे पता है कि मैं कितना गुनाहगार बंदा हूँ। अब मुझसे बेहतर मेरे और मेरे अल्लाह से बेहतर कौन जान सकता है मुझे कि मेरी औकात क्या है या मेरी हैसियत क्या है। अब जब लोग मोहब्बत में ये चीज़ कह रहे होते हैं, हम इनसे गुजारिश करते हैं कि नहीं यार, वो बड़े किथे मेरे अली किथे तेरी सना, उस्ताद अखियाँ किथे जा लड़ियाँ, जिन लोगों ने अपनी जानों को हथेलियों पर रखकर इस्लाम की खातिर जनाब सारी ज़िंदगी गुजारी, कहाँ वो कहाँ हम। हाँ हम उनके अदना दर्जे के खादिम होने की एक नकल उतारने की कोशिश करते हैं, जो अल्लाह की रज़ा बन जाए हमारे लिए, तो हमारे लिए ये तो शाखर ठीक हो गया। यार कॉलर जो है वो जुड़ते जा रहे हैं, मैंने कहा था बात ख़त्म हो गई है और हमने बात बाकी ख़त्म कर दी है, अब मैं नहीं ले रहा किसी को, माजरत के साथ। हाँ एक भाई जो हमारे साथ ड्रॉप हो गए थे उनको हम ले लेते हैं, मोहम्मद फराज भाई।
پہلے آیا تھا یہ ڈراپ ہو گیا. جی بھائی السلام علیکم. السلام علیکم عامر بھائی. میں سب سے پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں ابوذر بھائی کا اور مطلب سیم اسٹرن بھائی کا, عامر بھائی کا. مطلب میں لٹرلی بتاؤں, مطلب آپ لوگ کا بڑا فین ہوں. مطلب آپ لوگ ٹارچ بیئرر اس ٹائم بھی یوٹیوب پہ مطلب بالکل مطلب تھریش کر کے رکھا ہے آپ نے, لٹرلی تھریش کر کے رکھا ہے. وہ چاہے لنگم سیکر ہو, چاہے مطلب وہ سناتنی ہو, اور ابوذر بھائی کے تو کلیم ان لوگ رسپونڈ کر ہی نہیں پاتے. مطلب ایک گلزار ایلیا پیلیا ہے, اس کی تو مطلب ہمت ہی کرتا ہے, الٹا سیدھا کر دیتا ہے بس رسپونڈ کرنے. اور مطلب سر مجھے ڈسکس کرنا ہے مطلب وہ گشنگ فروٹ والے پہ اگر میں چاہوں تھوڑا سا مطلب یوں دے دوں مطلب آرٹیکل پہ, اگر اجازت دیں آپ عامر بھائی. تو کون سا سر گشنگ فلوٹ والا جو مطلب روہن نام کا لڑکا آیا نہیں تھا وہ جو, اس پہ اجازت دوں. جی سر ہاں آپ بات کر لیں مختصر کر. جی سر. سر ایکچوئل میں مطلب اس پہ مطلب بڑا اچھا ریسرچ پیپر ہے سر. تو سر ایکچوئل میں اس میں بات یہ ہے کہ مطلب اگر آپ جو اس مطلب آیت کو مطلب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مطلب اگر پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہیں تو ایجیکشن آف دا گشنگ فلوئڈ از ان بٹوین دا ریبس اینڈ دا ورٹیبرا آتا ہے نا. تو سر ایکچوئل میں یہ ہے کہ ایجیکشن باہری ہوگا نا, مطلب اگر آپ ان دا سینس آف مطلب سیمن بھی لے رہے ہیں تو ایجیکشن باہری ہوگا نا. سر ایکچوئل میں ایجیکشن ہو ہی نہیں سکتا جب تک ریبس اور ورٹیبرا کی جو نرو سگنل ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, نرو سگنل جب تک ایمرج نہیں مطلب باہر نہیں آتے, مطلب جب تک خود وہ ایجیکٹ نہیں ہوتے ہیں تب تک کبھی بھی پاسبل ہی نہیں ہے کہ مطلب اسپم باڈی سے باہر آ جائے. جیسے آپ نے سنا ہوگا جس کی ریڑھ کی ہڈیاں ٹوٹ جاتی ہیں تو انفرٹائل ہو جاتا ہے وہ, مطلب چاہے اتنا اسپم بنے. میں نے یہ جملہ کہا تھا کہ اگر ایک انسان کے ہاتھ اور پیر کاٹ دیے جائے تب بھی سپرم جو ہوتا ہے وہ جنریٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ اسی لیے ریڑھ کی ہڈی اور ریبس بچے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. جی سر. ہاں تو سر ایکچوئل الحمدللہ جی سر ایکچوئل میں قرآن شریف مطلب میں میڈیکل اسٹوڈنٹ بھی ہوں سر, مطلب جامعہ ہمدرد کا. سر ایکچوئل میں سر مطلب لٹرلی آپ کو بتاؤں ایکچوئل میں تھوریسک ورٹیبرا ہوتی ہے, ٹھیک ہے, تھوریسک ورٹیبرا T12 جو ہوتی ہے وہ جسٹ ربس کے نیچے ہوتی ہے سر, ٹھیک ہے, اور وہاں سے لے کر کے کوکلیجیل بون کی L3 ہوتی ہے سر, ٹھیک ہے. ان کے بیچ سے ہی جانتے ہیں نرو سگنل بہت مطلب نرو سگنل نیورو ٹرانسمیٹر جو ہوتے ہیں ان کا فلو بہت زیادہ مطلب تیز ہوتا ہے. تو سر مطلب گشنگ فلوئڈ ہی ہوتے ہیں, بہت اسپیڈ سے نکلتے ہیں سر, ٹھیک ہے. تو سین اس بات کا ہوتا ہے کہ سر وہاں سے جب فلوئڈ نکلتا ہے تبھی پینائل اریکشن ہوتا ہے, اور جب پیراسمپتھک سسٹم جو مطلب وہ ورٹیبرل کالم پہ کام کرتا ہے, دماغ کے اسے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا. مطلب اسپم کا ایجیکشن اور مطلب چاہے پینس کا اریکشن یہ دونوں ڈیپینڈ کرتا ہے سر پیراسمپتھک سسٹم اور مطلب مطلب سیمی پیراسمپتھک سسٹم اور پیراسمپتھک سسٹم, سمپتھک سسٹم اور پیراسمپتھک سسٹم اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے سر. تو ایکچوئل میں اس کا مطلب ورٹیبرل کالم ہوتی ہے, اور ورٹیبرل کالم کو وہ بھی حصہ جو نے بتایا ہے کہ ریبس اور ورٹیبرل کے بیچ میں, تو جب تک سر وہاں سے مطلب گشنگ فلوئڈ نہیں نکلے گا تب تک باہر اسپم کو ایجیکولیٹ ہو ہی نہیں سکتا, مطلب کوئی پاسبلٹی نہیں ہے. اور سیم بھائی نے تو اپنا پوائنٹ بتایا کہ مطلب وہ بچے کی بات ہو رہی ہے, لیکن مطلب جو وہ کاؤنٹر پیش پریزنٹ کر رہا تھا کہ مطلب ایسا کیسے پاسبل ہے کہ مطلب وہ مطلب باہر اسپم ایجوکلیٹ ہی نہیں ہو سکتا, وہ جس نے گشنگ فلوئڈ استعمال کیا ہے, وہاں پہ سیمن کا لفظ استعمال نہیں کیا قرآن پاک میں. سیمن کا ورڈ استعمال ہی نہیں کیا. بالکل تھینک یو. جی بالکل رائٹ بات ہے محمد فراز بھائی. پوائنٹ یہ ہے کہ ہم لوگ تو جو جس طریقے سے ایکسپلین کر رہے تھے ہم اس طریقے سے ایکسپلین کر رہے تھے جو لوگ سمجھتے آ رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ جو بات آپ نے بتائی میں بھی بول سکتا ہوں کہ بھائی جو ٹیسٹیز فارمیشن ہے وہ بھی کڈنیز کے پاس ہوتی ہے, اینڈ میں بھی بول سکتا ہوں کہ جو واس ڈیفرنس ڈکٹ ہوتا ہے وہ بھی 17 انچز لانگ ہوتا ہے, وہ وہاں سے ہو کے گھوم کے ادھر سب بہت طریقوں سے ہو سکتا ہے کہ ان بٹوین کی بات ہے, جیسے کہ سیم بھائی نے کہا یہ مڈل کی تو بات نہیں ہے کہ بالکل ایگزیکٹ بیچ میں کہا ہو گیا ہو, یہ مڈل ان بٹوین کی بات ہو رہی ہے نہ کہ مڈل کی بات ہو رہی ہے. تو بہت طریقوں سے اس آیت کو ایکسپلین کیا جاتا ہے, لیکن پوائنٹ یہ ہے نا کہ ان لوگوں کے دماغ میں جو بھوسا بھرتا ہے نا ایکس مسلم جو اپوسٹیٹ کی ویڈیو دیکھ کے آ گئے, اس کی سلطان کی کیا کہتے ہیں پروفٹ کی, جتنی بھی یہ سب لوگ بیٹھے ہیں یہ وہاں سے بھوسا ڈلوا کے آتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یہاں پہ آ کے کچھ ہو جائے گا, لیکن انفارچونیٹلی وہ کبھی ورک نہیں کرتا. بس آپ لوگ کا بڑا شکریہ. عامر بھائی تو مطلب بالکل قدر مچا رہے تھے, آپ آفت مچا رہے تھے ان کے لیے, آفت ہے آپ لٹرلی. اور سیم بھائی تو مطلب نیچے روتے رہتے ہیں. سیم بھائی کمنٹ سیکشن کھول رہے ہیں تو بالکل ادھر ایسا ماتم چھایا ہوتا ہے, ادھر مطلب سینہ پیٹ رہا ہوتا ہے کہ بھائی صاحب یہ تک کیا کوٹ کر رہا ہوں. ابوذر بھائی کا تو جواب نہیں دے پاتے. تھینک یو سو مچ فراز بھائی, آپ نے بڑا پیارا ایڈیشن کیا, جزاک اللہ. آپ سے اجازت لیں گے, بہت پیارا ایڈیشن آپ نے کر دیا, اور اس کو جو میڈیکل ٹرمنالوجی ہے اس حوالے سے بھی محمد فراز بھائی نے ہیلپ آؤٹ کیا کہ جن لوگوں کو تھوڑا سا وہ جو ہوتے ہیں نا لنگو قسم کے بندے ہیں, انورٹڈ کوماز لنگو قسم کے جو بندے ہوتے ہیں, ان بندوں کو آپ بھی یہ بات سمجھا سکتے ہیں بڑے اچھے طریقے سے جو فراز بھائی نے محمد فراز بھائی نے بیان کر دی. لے ناظرین, کالرز بھی پیچھے موجود ہیں, بات بھی وہ کرنا چاہ رہے ہیں, اور میں نے کچھ سٹریمز 5-5 گھنٹے کی بھی ہوئی ہیں, مگر کچھ ای میلز ہیں ایک دو, ان کو میں
रिस्पॉन्स कर लूं, उसके बाद अबूदर भाई और सैम भाई ने इजाजत दी और आप लोगों का नीचे से वोट आया तो फिर एक दो